اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. सूरत ज़ुहा के बारे में कल के दर्स में अल्हम्दुलिल्लाह चंद बातें अर्ज कर दी थी और बात यहां तक थी कि आजान हो गई कि अल्लाह तबारक व तआला ने इस सूरत में कसम खाई है। पहली कसम खाई है वज़ुहा कि मुझे कसम है चढ़ते दिन की। ज़ुहा कहते हैं जब दिन चढ़ता हो, चढ़ जाए, अच्छी तरह धूप फैल जाए। और दूसरी कसम खाई अल्लाह ने रात की, फरमाया वल्लैल इज़ा सजा, मुझे कसम है रात की जब वो ढांप ले। तो अब इस सूरत मुबारका में ज़ुहा को अल्लाह ने मुकद्दम फरमाया और लैल को मुअख्खर फरमाया है, यानी अल्लाह ने ज़ुहा का लफ्ज जो है उसको तो मुकद्दम फरमा दिया कि मुझे कसम है चढ़ते दिन की और मुझे कसम है रात की जब वो ढांप लेती है। तो दिन मुकद्दम है और रात मुअख्खर है। इससे पिछली सूरत जो आपने पढ़ी थी उसमें तरतीब इसके बिल्कुल बरअक्स है। वहां फरमाया था वल्लैल इज़ा यग्शा वन्नहार इज़ा तजल्ला, वहां पहले कसम थी रात की और उसके बाद कसम थी दिन की, यानी वहां रात मुकद्दम थी और दिन मुअख्खर था। यहां दिन मुकद्दम है और रात मुअख्खर है। एक बात तो ये समझने वाली है कि इस तकदीम और ताखीर का मकसद क्या है, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला का कलाम जो है वो बगैर हिकमत के तो हो नहीं सकता, क्योंकि अल्लाह का कलाम है और कलाम खालिक। तो इसके अंदर उलमाए किराम ने इरशाद फरमाया है, हजरत बैठ जाएं आराम से, सुकून से बैठ जाएं, कब तक खड़े रहेंगे, थक जाएंगे, बैठ जाएं आराम से ताकि किसी दूसरे तक भी आवाज पहुंच सके। आप अगर दीवार बन जाएंगे आवाज नहीं जाएगी आगे। असल मुश्किल ये होती है कि चूंकि दर्स है और हमारे भाई जो हैं वो कुरान लेकर नीचे बैठे हुए हैं, इसलिए जरा मैं अदबन और एहतरामन खुद भी नीचे बैठता हूँ। इंशाअल्लाह जब हज का मौसम करीब आ जाएगा तो फिर कुर्सी पर फिर ऊंचे बैठते हैं, जो कि फिर सबक नहीं होता, फिर सिर्फ तकरीर होती है। तो इसमें कुछ ये किया करेंगे, कुछ आप करीब करीब बैठा करें कि आवाज पहुंच सके और अल्लाह के कुरान की अगर एक आयत भी समझ आ जाए तो समझो कि आपने सबसे बड़ी कमाई कर ली। और अगर समझ ना भी आए, आवाज ना भी सुनाई दे, तो साथ बैठना जो है ये भी बहुत बड़ी रहमत है, क्योंकि हदीसे मुबारक में आता है कि अल्लाह तबारक व तआला को फरिश्ते जाके अर्ज करते हैं कि या अल्लाह तेरे कुछ बंदे थे, इकट्ठे बैठे थे, कुरान पढ़ा जा रहा था, बाकी सुन रहे थे, अल्लाह फरमाते हैं मैंने सबकी मगफरत कर दी। तो फरिश्ते अर्ज करते हैं मौला उनमें एक आदमी जो है वो कुरान सुनने के लिए नहीं आया था, उसका तो कोई और मकसद था, किसी को ढूंढने के लिए आया था, वो तो मजबूरन वहां खड़ा था, उसका मकसद नहीं था कि कुरान सुने या दर्स सुने।
تو اللہ فرماتی ہیں میری رحمت کو حیا آتی ہے، ان کے ساتھ کھڑا تھا تو ان کو بھی میں نے معاف کر دیا. تو لہذا یہ مجالس سے ذکر جو ہوتی ہیں اور مجالس سے قرآن جو ہوتے ہیں اور مجالس سے حدیث پاک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہوتی ہیں، ہاں اولا الا اشقہ جلیس، یہ ایسی مجالس ہیں کہ ان کے ساتھ بیٹھنے والا بھی بدبخت نہیں رہتا، اس پر بھی اللہ تبارک و تعالی اپنی عنایات شامل فرما دیتے ہیں اور ان کی بھی مغفرت ہو جاتی ہے. اور پھر اللہ نیتوں کو جانتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی کے قرآن سننے کی نیت سے ایک آدمی بیٹھ گیا، آواز نہیں پہنچ رہی، سمجھ نہیں رہا، پھر بھی اللہ کی رحمت سے ثواب میں تو شریک ہو گیا. تو بہرحال بات میں یہ عرض کر رہا تھا کہ پہلی سورت میں جو آپ نے اس سے پہلے پڑھی ہے سورت واللیل، اس میں اللہ نے رات کو مقدم ذکر فرمایا ہے اور دن کو اللہ نے بعد میں ذکر فرمایا. فرمایا واللیل اذا یغشا والنہار اذا تجلا، اور یہاں اللہ نے دن کو مقدم فرما دیا اور رات کو مؤخر فرما دیا. تو علماء نے لکھا کہ اس میں ایک حکمت جو ہے، اللہ جانتا ہے اپنی حکمتیں، تو علماء نے لکھا ہے کہ ایک وجہ تو یہ ہے کہ قرآن ہمیں یہ سبق دیتا ہے کہ دن رات، دن کا مقدم ہونا رات کا مؤخر ہونا، یا رات کا مقدم ہونا دن کا مؤخر ہونا، بے اعتبار ذکر کے کوئی ایسی بات نہیں ہے، بلکہ اس کو کہتی ہیں تفنن فی الکلام، کہ کلام کے اندر نیا اسلوب اختیار کیا جاتا ہے، اور جب کلام نئے اسلوب سے آئے تو سننے والے کی توجہ زیادہ ہوتی ہے، اس لیے کبھی اس کو مقدم کر دیا، کبھی اس کو مقدم کر دیا. بعض علماء کرام نے اس کی حکمتیں یہ لکھی ہیں، جیسے فرمایا کہ دیکھو قرآن پاک میں اللہ نے حکم دیا ہے کہ رکوع مقدم ہے اور سجود مؤخر ہے. نماز میں بھی پہلے آپ رکوع کرتے ہیں اور بعد میں سجود کرتے ہیں، رکعوا واسجدوا، لیکن بعض مقامات پہ اللہ نے مقدم کر دیا، یا مریم اقنتی لربک واسجدی وارکعی مع الراکعین، وہاں اللہ نے سجود کو مقدم کر دیا اور رکوع کو مؤخر کر دیا، کیونکہ مقصد بیان کرنے کا یہ تھا کہ تم اللہ کی عبادت میں لگ جاؤ، اللہ کے لیے سجدہ کریں، اللہ کے لیے رکوع کریں، وہاں مقصود بیان ترتیب نہیں تھا. اس لیے علماء نے فرمایا کہ کبھی اللہ پاک نے قرآن مقدس میں رات کو مقدم کر دیا اور کبھی اللہ تبارک و تعالی نے دن کو مقدم کر دیا. اور بعض علماء نے فرمایا کہ اس میں ایک اور اشارہ بھی ہے، وہ یہ ہے کہ گویا رات جو ہے وہ ہے ظلمت اور دن جو ہے وہ ہے روشنی. تو اسی طرح جیسے مصیبت جو ہے، اللہ معاف کرے کسی پر مصیبت آ جائے، دیکھیں اس کا رنگ اجڑ جاتا ہے، چہرہ بے رونق ہو جاتا ہے اور چہرے پہ سیاہی آ جاتی ہے، اور اگر خوشی آ جائے تو چہرہ کھل جاتا ہے اور چہرے پہ رونق آ جاتی ہے. تو اس میں بھی اللہ نے ایک اشارہ کیا کہ میرے نبی آپ گھبرایا نہ کریں کہ بھائی اگر رک گئی تو آپ گھبرا گئے اور پریشان ہو گئے، یہ تو میرا نظام عالم ہے کہ کبھی دکھ ہوگا کبھی سکھ ہوگا، کبھی تکلیف ہوگی کبھی راحت ہوگی، کبھی غم ہوگا کبھی خوشی ہوگی، کبھی رات ہوگی کبھی دن ہوگا. تو اس لیے کبھی دکھ پہلے آ گئے خوشیاں بعد میں آ گئے، کبھی پہلے خوشی آ گئی تو اس کے بعد دکھ آ گیا. اس میں ایک اشارہ کیا گیا کہ وہاں اللہ نے رات کو مقدم کر دیا اور یہاں اللہ نے دن کو مقدم کر دیا. بہرحال یہ علماء کے یعنی نکات و اشارات اور لطائف ہیں. جیسے بعض علماء نے ایک اور لطیفہ بیان کیا، وہ بھی لطائف قرآن میں سے ہے، یعنی مسئلہ نہیں بلکہ اس کو کہا جاتا ہے لطائف تفسیر اور لطائف ترجمہ. انہوں نے کہا کہ پچھلی سورت میں ذکر تھا سیدنا ابی بکر کا، جیسے آپ کو یاد ہے کہ پچھلی سورت جو ہے، حتیٰ کہ بعض علماء تو اس کو حضرت ابی بکر کے نام پر کہتے ہیں، کیونکہ وہ آیات مبارک جو ہیں وہ اتری تھیں سیدنا ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی شان میں. اور اس سورت میں ذکر ہے حضرت محمد مصطفیٰ کا صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. تو علماء نے فرمایا اس میں ایک عجیب اشارہ ہے،
کہ ابو بکر کی سورت کو تو اللہ نے رات سے شروع کیا اور جو سورت اپنے پاک نبی کی تھی اس کو دن سے شروع کیا. انہوں نے کہا اشارہ ہے کیونکہ ابو بکر پہ تو کچھ دور ایسا گزرا ہے نا کہ کفر تھا, آپ تو بعد میں اسلام لے آئے نا, زمانے جاہلیت میں تو آپ مسلمان نہیں تھے, آپ اسلام لائے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد. تو ان کی زندگی میں کچھ اندھیرا تھا پھر ایمان کا نور آیا, لیکن میرے مدنی کی زندگی میں تو اندھیرا ہے ہی نہیں. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تو اللہ نے پیدا ہی معصوم فرمایا ہے, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تو روشن ہی روشن ہے, آپ کی زندگی تو ہر لحاظ سے چمکتی ہوئی ہے. تو لہذا جہاں سیدنا ابی بکر کا ذکر آیا وہاں رات کو مقدم کر دیا, کیونکہ اللہ نے جیسے رات کو اندھیرے والا کہا ہے اسی طرح کفر اور شرک کو بھی اندھیرا کہا ہے. اللہ نے قرآن میں فرمایا اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الى النور والذین کفروا اولیاءہم الطاغوت یخرجونہم من النور الى الظلمات. فرمایا اللہ تبارک و تعالی مومنوں کا مددگار ہے, مومنوں کا والی اور ناصر ہے, وہ ان کو کفر کے اندھیروں سے نکال کے نور ایمان کی طرف لاتا ہے, اور کافر جو ہیں وہ مسلمانوں کو نور ایمان سے نکال کے کفر کے اندھیروں میں لے جانا چاہتے ہیں. تو کفر کو تشبیہ دی گئی اندھیرے سے اور ایمان کو تشبیہ دی گئی نور سے. تو وہاں تو کچھ دیر کے لیے اندھیرا تھا, جب حضور کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھا اور اسلام لائے تو پھر نور ایمان ملا. اور لیکن حضور پاک تو پیدا ہی معصوم ہوئے, اللہ تبارک و تعالی نے انہیں تو ہر گناہ سے بھی محفوظ رکھا. وہاں تو کفر و شرک تو بڑی بات ہے, وہاں تو اللہ نے گناہوں کو بھی نہیں آنے دیا. آپ کی ذات مبارک جو ہے وہ تو سراپا نور تھی, سراپا روشنی تھی, بے اعتبار ایمان کے, بے اعتبار جنس کے نا, ہمیشہ بات سمجھا کریں. اس لیے بات علماء نے فرمایا کہ اس تقدیم و تاخیر میں شاید یہ بھی حکمت تھی. بعض علماء نے اور بھی لطائف بیان کیے ہیں, انہوں نے فرمایا جیسے رات جاتی ہے اور دن آتا ہے, دن جاتا ہے تو رات آتی ہے, درمیان میں اور تو کوئی چیز نہیں. انہوں نے کہا اللہ نے ان دونوں صورتوں کو بھی ملا دیا اور رات اور دن کا بھی ذکر کر دیا کہ میرے مدنی اور صدیق کے درمیان میں اور بھی کوئی نہیں. حضور کے بعد اگر آئے گا تو سیدنا ابی بکر صدیق ہی آئے, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا خادم کا ذکر آئے گا تو پھر میرے مدنی محمد مصطفیٰ کا ذکر آئے گا. تو اللہ نے جیسے زندگی میں ابی بکر کو حضور سے ملا دیا, اسی طرح قبر میں بھی حضور سے ملا دیا, حشر میں بھی ملا دیا, قرآن میں بھی ملا دیا. تو اب دنیا انہیں کیسے جدا کر سکتی ہے؟ کوئی بدبخت کتنی دور لگاتا پھرے, کوئی بدقسمت اور شقی جو ہے جو سیدنا صدیق کا مخالف ہو, اس سے بڑا شقی اور بدبخت دنیا میں کوئی پیدا نہیں ہوا. تو وہ کتنا زور لگائے تو کہاں کہاں جدا کرے گا؟ نہ وہ حضر میں جدا کر سکتا ہے, نہ سفر میں جدا کر سکتا ہے, نہ غار میں جدا کر سکتا ہے, نہ قبر میں جدا کر سکتا ہے, نہ حشر میں جدا کر سکتا ہے, اور نہ اللہ کے قرآن میں جدا کر سکتا ہے. ورنہ یہ بھی ہو سکتا تھا نا کہ حضرت ابی بکر صدیق کا ذکر کہیں پہلے سپارے میں آتا اور حضور کا ذکر جو ہے کہیں اور سپاروں میں آ جاتا, لیکن اللہ نے دونوں کا ذکر قرآن میں بھی جوڑ دیا تاکہ جب بھی کوئی پڑھے گا تو حضرت صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا ذکر بھی حضور پاک کے ذکر کے ساتھ آئے گا. تو بعض علماء کرام نے یہ ارشاد فرما دیا, اور بعض نے فرمایا کہ یوں دیکھیں کہ اصل چیز جو ہے وہ رات ہے, اصل جو ہے وہ ظلمت ہے, اس کے بعد پھر روشنی ہوتی ہے. تو رات ہمیشہ دن پر مقدم ہوتی, رات جو ہے ہمیشہ دن پر مقدم. مثلا آج دیکھیں, آج کون سی رات ہے؟ آج کیا رات ہے بھائی؟ پیر کی رات ہے. پیر کب ہوگا؟ پیر تو کل سورج نکلے گا تو ہوگا, لیکن ابھی سے آپ کہہ رہے ہیں کہ پیر کی رات ہے, چونکہ دن سے رات مقدم ہے. اس لیے آپ کہتے ہیں نا آج جمعہ رات ہے. بھائی جمعہ تو دوسرے دن ہوتا ہے, جمعہ رات کا کیا معنی ہوا؟ کیونکہ رات ہمیشہ دن پر مقدم ہوتی. اچھا اس کو اور یوں سمجھیے, بڑا آسان ہو جائے گا. آپ جب رمضان کا چاند دیکھتے ہیں تو تراویح شروع کر دیتے ہیں کہ نہیں؟ حالانکہ روزہ تو دوسرے دن رکھیں گے نا آپ, لیکن چونکہ رات آ گئی ہے, چاند نظر آ گیا, بس رمضان شروع ہو گیا,
तरावी शुरू हो गई, इसी तरीके से एतकाफ में आप देख लें। अच्छा, इसी तरीके से जनाब जो एतकाफ में बैठे हैं, जब ईद का चांद नजर आएगा एतकाफ खत्म हो जाएगा कि बस रमजान खत्म हो गया, हालांकि ईद तो हमने दूसरे दिन पढ़नी होती, इसलिए कि रात हमेशा मुकदम होती है और दिन हमेशा मुअक्खर होता है, दिन हमेशा रात के ताबे होता है, रात दिन के ताबे नहीं होती। लेकिन याद रखें, एक रात ऐसी है जो दिन के ताबे है, हर दिन रात के ताबे है, सिर्फ अरफात वाला दिन ऐसा है कि वो रात दिन के ताबे है, दिन रात के ताबे नहीं। एक मसला हमेशा के लिए याद रख लें कि हर दिन जो है वो रात के ताबे है। मसलन आज पीर की रात है और कल फिर आ जाएगी मंगल की रात है, फिर बुध की रात है, फिर खमीस की रात है, फिर जुमा रात है, फिर हफ्ते की रात है, कि दिन रात के ताबे है। लेकिन अरफात में अल्लाह ने एहसान कर दिया कि 9 तारीख को अरफात का हज होता है ना जी, तो आने वाली रात जो है वो भी 9 के ताबे है। यानी अगर कोई आदमी 9 को अरफात में नहीं पहुंचा सारा दिन, वो रात को चला गया तब भी हाजी बन गया, अगर वो पहली रात के ताबे होता तो फिर तो 9 की मगरिब से खत्म हो जाता हज। लेकिन ये अल्लाह ने करम फरमा दिया, अल्लाह ने एहसान फरमा दिया है कि वो रातें जो हैं वो दिन के ताबे हैं, वो रात वो दिन जो है रात के ताबे नहीं है। क्या माना? मसलन एक आदमी ने 9 तारीख को सारा दिन गुजर गया, इशा के बाद या आधी रात को यहां से एहराम बांधा और अरफात चला गया, हाजी हो गया, क्योंकि सुबह सादिक तक हज का वक्त जो है वो बाकी होता है। इसलिए हमेशा याद रखे कि सारे साल में दिन रात के ताबे चलता है, लेकिन हज का दिन जब आया तो अल्लाह ने रात को भी दिन के ताबे कर दिया, ताकि मेरे बंधु को नुकसान न हो। कोई ड्यूटी वाला है, कोई मुलाजमत वाला है, कोई मजदूर है, कोई मजबूर है। अब जैसे हमारे हरम में बेचारे काम करने वाले साथी होते हैं, उन बेचारों की ड्यूटियां होती हैं और वो बड़े परेशान होती हैं, तो कई दफा वो हर साल बेचारे घबराते हैं, जी हम तो मजबूर हैं, हमारी तो ड्यूटी रात को 11 बजे खत्म होगी, और दिल करता है कि मक्के में रहते हुए हज से भी महरूम न हूं। मैंने कहा भी तुम्हारे लिए तो अल्लाह ने सहूलत कर दी है, सारे हाजी भी निकल आएंगे, रश भी कोई नहीं होगा, तुम अल्लाह के हरम की खिदमत भी करो और 11 बजे रात को चले जाओ, इनाम बांध के हाजी बन गए, सुबह पहुंच गए, वापस आ गए, हज भी हो गया और खिदमत भी हो गई। तुम्हारे लिए तो अल्लाह ने इबादत बना दी है। अल्लाह तबारक व तआला के हाजियों के लिए जब तुम खिदमत करोगे तो वो सवाब अलहदा मिलेगा अल्लाह तबारक व तआला। बहरहाल इसलिए उलमा ने फरमाया कि कहीं अल्लाह ने रात को मुकद्दम किया है और दिन को। इसी तरह कुरान में वजअल्लैल वन्नहार, वहां भी रात को मुकद्दम किया है और दिन को मुअक्खर किया है। इसलिए उलमा ने फरमाया, बहरहाल और सबसे बेहतर बात वही है कि अल्लाह का कलाम है, अल्लाह तबारक व ताला जिस चीज को चाहे मुकद्दम जिक्र फरमा दें और जिस चीज को चाहे मुअक्खर जिक्र फरमा दें। ये तो उलमाए किराम ने मेहनतें की हैं ताकि लोगों के दिलो दिमाग में अल्लाह का कुरान किसी तरह दाखिल हो सके, कि जब आप उसको 10 बातें सुनाएंगे तो कोई एक बात तो याद रखेगा, और अगर आपने एक ही सुनानी है तो वो तो आधी भूल गई, तो बात ही खत्म हो गई। और दूसरी मेहनतें उसने इसलिए की हैं कि मुशरिकीन और मुस्तशरिकीन और शियुईयीन, दुश्मनान कुरान, दुश्मनान इस्लाम जो हैं, उन्होंने एतराजात किए हैं अल्लाह के कुरान पर, के देखो जी कैसा खुदा का कलाम है, कभी रात को पहले जिक्र कर देता है, कभी दिन को बाद में जिक्र कर देता है। तो इसलिए उलमा ने ये हिकमतें बयान की ताकि आदाए इस्लाम को अल्लाह के कलाम पर किसी किस्म का एतराज करने का मौका न मिल सके। उनकी नियत जो है वो ये थी, वो बहरहाल अल्लाह उनकी मेहनतों को भी मंजूर और मकबूल फरमाए। तो अब जनाब अल्लाह ने कसम खाई है वज़ुहा, और दूसरी कसम खाई है वल्लैल, एक कसम खाई है दिन की और एक कसम खाई है रात। और यहीं से एक मसला और भी समझ लें हल्फ का, कि अल्लाह का हुक्म है कि मेरे बंदे जब भी हल्फ उठाएं तो सिर्फ अल्लाह की उठाएं। एक बात याद रखें, मेरे मदनी पाक का फरमान याद रखें, हमारे यहां ये बड़ा अल्लाह माफ करना है, बड़ा गलत मसला है, और लोग इतने अकीदे में
तिबा हो गए हैं, दुआ करें अल्लाह उनको हिदायत दे। अल्लाह के काबे में खड़े हो, दुआ करो अल्लाह मुसलमानों को हिदायत दे, अल्लाह मुसलमानों के अकीदे दुरुस्त कर दे। मैं तो हमेशा अपने साथियों से, उमरे वालों से, हज वालों से कहा करता हूँ कि भी जब अल्लाह ने तुम्हें अपना घर नसीब कर दिया है तो इसी नीयत से तवाफ करें, दो रकातें पढ़ें और मुल्तजम पे खड़े होकर दुआ मांगे कि या अल्लाह तूने अपना घर दिखा दिया है तो हमें वो सही अकीदा भी सिखला दे, जो अकीदा लाए हैं हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ताकि हम गुमराहियों से निकल जाए। एक बात याद रखें, हमारे मुल्क में जैसे रिवाज है, बाज लोग बेटे की कसम खाते हैं, बाज लोग आंखों की कसम खाते हैं, बाज लोग पीर की कब्र की कसम खाते हैं, बाज लोग हजरत के आस्तान शरीफ की कसम खाते हैं, बाज लोग कहते हैं जी मैं अड्डे पे बैठा हूँ, मेरे रिज्क का अड्डा है, मुझे इसकी कसम है। बाज लोग रिज्क की कसम खाते हैं, रोटी हाथ में ली हुई है उसकी कसम खा ली, और बाज लोग अजीब अजीब कसमें खाते हैं। तो ये गैर अल्लाह की जितनी कसमें हैं, याद रखें ये छोटा मोटा गुनाह भी नहीं, बल्कि मेरे पाक नबी का फरमान है, मन हलफ अल गैर इस्मिल्लाह फकद कफरा, अल्लाह के नाम के सिवा जो कसम खाता है वो कुफ्र करता है, काफिर होता है। फरमाया, और दूसरी हदीस मुबारक में है, हजूर ने फरमाया मन हलफ बी गैर इस्मिल्लाह फकद कफरा अव अशरका, फरमाया वो मुशरिक हो जाता है, अल्लाह के साथ शरीक करता है। तो इसलिए हमेशा एहतियात किया करें कि पहले तो कसम खाएं नहीं, कसम खाने की जरूरत ही क्या है। अगर कभी कोई मजबूरी आ जाए और कसम खानी पड़े तो फिर कसम सिर्फ अल्लाह के नाम की या अल्लाह के सिफात की, जैसे के सहाबा ने और जैसे के मेरे आका खातमुल अंबिया हबीब किबरिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। आपने अब कभी कसम खाई है तो कैसे खाई? फरमाया वल्लजी नफ्सु मुहम्मदिन बियदिही, कि मुझे उस जात पाक की कसम है जिसके कब्जा है कुदरत में मेरी जिंदगी है। तो कसम किसकी खाते थे? अल्लाह। सहाबा ने अगर कभी कसम खाई तो कहा फुज्तु बिरब्बिल काबा, कि मैं कामयाब हो गया, मुझे रब्बे काबा की कसम, काबे की कसम नहीं खाई, रब्बे काबा की कसम खाई है। इसलिए हमेशा एक मसला दिमाग में रख लें कि कभी भी किसी गैर की कसम न खाए, क्योंकि गैर की कसम खाने से आदमी काफिर और मुशरिक बन जाता है। काफिर और मुशरिक क्यों बनता है? उसकी वजह है कि कसम हमेशा उस चीज की खाई जाती है जिसकी दिल में अजमत हो। अगर दिल में अजमत ना हो तो कोई कसम, आपने कभी गिलास की कसम खाई है? इसलिए कि इसकी दिल में कोई अजमत नहीं है। आपने कभी ऐनक की कसम नहीं खाई होगी, इसलिए कि इसकी दिल में अजमत कोई नहीं। आदमी कसम उसकी खाता है जिसकी दिल के अंदर अजमत होती है। और दूसरा, कसम के बाद ये यकीन होता है कि अगर मैंने झूठी कसम खाई तो मुझे नुकसान होगा, मुझे तकलीफ होगी और मेरे रिज्क में, मेरी औलाद में, मेरे माल में नुकसान आएगा। तो इसलिए तो अब अगर उसने गैर की कसम खाई, मसलन कहा कि मुझे अपने पीर की कसम है या मुझे हजरत के दरबार की कसम है, तो अकीदा ये है कि अगर मैंने झूठी कसम खाई तो पीर मेरे नुकसान करेगा। तो अल्लाह फरमाते हैं नफे नुकसान का मालिक मैं हूं, मेरे साथ तू गैर को कैसे शरीक कर रहा? इसलिए वहां जाके आदमी मुशरिक और काफिर बन जाता। तो अल्लाह तबारक व तआला हमें और हर मुसलमान को पहले तो कसम से महफूज फरमाए, और अगर कभी मजबूरन कसम खानी पड़े तो शरीयत में कसम खाना भी जायज है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसम खाई है, सहाबा ने कसम खाई है, खुलफाए राशिदीन ने कसम खाई है, ताबेईन और अइम्मा मुहद्दिसीन ने कसमें खाई हैं। तो कसम खाना कोई मना नहीं है, क्योंकि हत्ता के शरीयत का तो एक कायदा है कि अल बय्यिनतु अलल मुद्दई वल यमीनु अला मन अनकर, फरमाया जो दावा करे मुद्दई वो गवाह पेश करे, और मुद्दा अलैह के पास अगर कोई सबूत नहीं है तो कसम खा ले। इसलिए कसम खाना मना नहीं होता, लेकिन अगर कसम खाए तो अल्लाह की, अर रहमान अर रहीम अल खालिकु अल मालिकु, अल्लाह के जितने सिफात असमा हैं उनकी कसम खा सकता है, अल्लाह के सिवा किसी गैर की कसम नहीं खा सकता। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला खुद जिस चीज की चाहे कसम खाए, क्योंकि वो तो खालिक और मालिक है, ये पाबंदी मखलूक के लिए है, खालिक के लिए पाबंदी
خالق کے مخلوق خالق کے لیے کوئی پابندی نہیں ہے. اب دیکھیں قرآن میں اللہ نے کئی قسمیں کہی، والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین، اور کئی قسم فرمائی، والنجم اذا ہوا، اللہ نے کئی چیزوں کی قسم کھائی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے وطور کی قسم کھائی ہے، اللہ تبارک و تعالی نے مکہ کی قسم کھائی، لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد ووالد وما ولد، اللہ نے قیامت کی قسم کھائی، فرمایا لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ. تو قسم جو ہے خالق کی مرضی ہے جس کی قسم کھائے، تو اس لیے یہاں بھی اللہ نے دو قسمیں کھائیں. فرمایا والضحا واللیل اذا سجا، تو اس لیے اب خالق جو چاہے قسم کھائے. اب جناب یہ بات یاد رکھیں کہ ضحا کا معنی ہے جب دن چڑھ جائے، آپ دعا بھی کیا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی اور تمام بیماروں کو شفا کاملہ عطا فرمائیں. اس دفعہ کوئی سمجھ نہیں آتی، کوئی بیماری عجیب سی ہے. میں سفر میں 11 فروری سے اللہ معاف فرمائے مریض ہوا، اور یوں ہی وہ ابھی تک معاملہ چل رہا ہے. ایک مرض ٹھیک ہوتی ہے تو کوئی اور شروع ہو جاتی ہے، کوئی اور ٹھیک ہوتی ہے تو کوئی اور شروع ہو جاتی ہے. بہرحال، اور بعض ہمارے بھائی جو ہیں ان کے مختلف خیالات ہوتے ہیں، کوئی کہتا ہے آپ کو ہمارے پیروں کی بد دعا ہے، کوئی کہتا ہے آپ پر سحر ہے، جادو ہے، پتہ نہیں. اور میں تو ان باتوں میں، بہرحال میں قائل ہوں کہ دنیا میں جادو ہے، اور یہ بھی میں قائل ہوں کہ جادو ہو سکتا ہے، کیونکہ جب اللہ کے نبی حضرت خاتم الانبیاء پہ جادو ہو جائے تو ہم کیا ہیں؟ ہم تو ان کے غلاموں کے غلاموں کے پاؤں کی مٹی کے برابر بھی نہیں ہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی جادو ہو گیا. بہرحال مختلف خیالات ہیں. ڈاکٹر ملتے ہیں تو کہتے ہیں بیماری ہے، اور حکیم ملیں گے تو وہ بھی کہیں گے بیماری ہے، اور جناب کچھ ہمارے وہ پڑھنے پڑھانے والے جو ہوتے ہیں کچھ شعر بنا لیتے ہیں. انہوں نے کہا بھی مجھے تو آج تک یہ مسئلے سمجھ نہیں آئے، مجھے تو خوش نہ آیا یہ طریقے خانقاہی. ہم نے تو علاج اسی قرآن میں رکھا ہے اپنا، اس لیے اس کے علاوہ نہ کوئی علاج ہے اور نہ کسی علاج پہ کوئی یقین ہے کہ شفا دینے والا بھی وہ ہے اور بیماری دینے والا بھی وہ ہے. ہمارا تو ایک ہی عقیدہ ہے اور ایک ہی ایمان ہے. اور جہاں تک پیروں کی بد دعا کا تعلق ہے، ان کی بد دعا سے یہودی بھی نہیں مرتے، نصرانی بھی نہیں مرتے، ان کی بد دعا صرف مجھے لگتی ہے اور کسی کو بھی نہیں لگتی. یا انہوں نے بد دعا کبھی کافروں کے لیے کی ہی نہیں، مسلمانوں کے لیے کرتے رہتے ہیں. تو بہرحال یہ خیالات ہیں لوگوں کے، اور اس کا علاج صرف یہ ہے کہ آپ دعا کیا کریں، کیونکہ جب دل سے کوئی دوست، کوئی شاگرد، کوئی ساتھی، کوئی حاجی، کوئی عمرے والا دعا کر دیتا ہے نا جی، وہ دعا پھر ایسی ہوتی ہے اس کا کوئی مقابلہ ہی نہیں، کوئی قیمت نہیں. دعا سے بڑا کوئی علاج نہیں. حضور نے فرمایا دعا مومن کا ہتھیار ہے، مومن سلاح المومن جو ہے وہ دعا ہے. اور فرمایا دعا ایسی چیزیں ہیں کہ جس سے اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں پہ ایسے رحم فرما دیتی ہیں کہ اس کا تصور بھی نہیں ہوتا. اس لیے آپ دعا کر دیا کریں تاکہ جتنی زیادہ صحت ہوگی اتنی انشاءاللہ زیادہ خدمت ہوگی. اگر آدمی صحت نہ ہو، تندرستی نہ ہو، تو پھر ہمت نہیں ہوتی نا. ورنہ ابھی 15 سے میرا ڈھابیل کا اور گجرات کا بہت بڑا اور ضروری اور اہم ترین پروگرام تھا، اور وہ بیچارے ابھی تک رات دن، ابھی بھی میں ان کی فاکس جیب میں ڈالے بیٹھا ہوا، وہ ایک ایک منٹ میں بیچارے فاکس بھیج رہے ہیں، جی ہم ہندوستان میں انتظار کر رہے ہیں. میں یہاں نہیں بول سکتا تو وہاں آگے کیا کروں گا؟ آخر اتنا لمبا سفر کرنے کے بعد آدمی اللہ کی توحید اور دین کی خدمت نہ کر سکے تو پھر جانا کوئی سیر کے لیے تو ہوتا نہیں. تو اس لیے بہرحال آپ سے ایک ہی درخواست ہے، نہ چندہ نہ پیسہ، چندہ پیسہ حلوہ سب میری برادری کے لیے، میرے لیے صرف دعا، بس اتنی سی درخواست ہے کہ جب یاد آ جائے طواف میں، حرم میں، رات کو، دن میں، کسی وقت بس دل سے دعا کر دیں، انشاءاللہ پھر گاڑی چل پڑے گی اللہ کی رحمت سے. تو بہرحال جی اب سمجھیں،
بعض علماء نے فرمایا ہے، بھائی مجھے ذرا پہلے تو سوالات وقت سے بتا دینا، لوگوں کے گائے جاتے ہیں، پھر یہ آج ہی لوگ ہیں بابا انراض ہو جاتے ہیں، مسئلہ بڑا ٹیڑھا ہو جاتا ہے. حضرت نے کہا جی کہ زہاد سے مراد جو ہے وہ پورا دن ہے، پورے دن کی قسم ہے، لیکن لفظ زہا ہے، جز کا اطلاق جو ہے وہ کل پہ کر دیا گیا. اور یہ قرآن مقدس میں کئی مقامات پہ ہے کہ کبھی جز کا ذکر ہوتا ہے مراد کل ہوتی ہے، اور کبھی کل کا ذکر ہوتا ہے مراد جز ہوتی ہے. تو انہوں نے کہا کہ زہا دن کی گو ایک جز ہے، لیکن مراد پورا دن ہے، اور رات سے مراد بھی پوری رات ہے. اور تیسری بات یہ تھی کہ سجا، سجا کا معنی کیا تھا، میں نے عرض کیا تھا، ایک تو سجا کا معنی ہے ساکنہ، یعنی ٹھہر جانا، سکون پکڑنا، قرار پکڑنا، کیونکہ اللہ نے رات ایسے بنائی ہے نا لیسکنو، تاکہ تم رات میں سکون پکڑ سکو. اگر بندہ صرف اسی دن رات پہ بھی غور کرے نا، کبھی مشرک نہیں بن سکتا، کبھی کافر نہیں بن سکتا، کبھی شرک کر ہی نہیں سکتا. لیکن شرط یہ ہے کہ وہ اللہ کے ان احکامات میں پورا پورا غور کر. کہ اللہ نے فرمایا میں نے دن جو ہے تمہارے لیے بنایا ہے، جیسے قرآن دوسری جگہ فرمایا لم نجعل الارض مہادا والجبال اوتادا وخلقناکم ازواجا، فرماتے وجعلنا اللیل لباسا، رات بھی ہر چیز کو اندھیرے میں چھپا لیتی، اور دن میں نے تمہارے روزی حاصل کرنے کے لیے روشن بنا دیا ہے. اسی پہ آپ غور کر لیں کہ دیکھو رات جب آنا شروع ہوتی ہے، یوں ہی سورج پیلا ہونا شروع ہوگا، یعنی ڈھل گیا، عصر کے بعد پھر سورج پیلا ہونا شروع ہو جاتا ہے نا جی. تو ہر چیز اپنے گھر کو لوٹتی ہے، جانور بھی، پرندے بھی، چرندے بھی، ہر چیز لوٹتی ہے، چلو جی چلو بس اب گھر جانے کا وقت آ گیا، اب آرام کا وقت آ گیا. اور جوں جوں صبح کا تارا چمکتا ہے تو چڑیاں چہچہا رہی ہیں، بلبلیں کوک رہی ہیں، جانور ہن ہنا رہے ہیں، آدمی جناب اٹھ رہے ہیں. اللہ نے ایک ایسا نظام بنا دیا ہے کہ رات کو آرام کے لیے اور دن کو محنت کے لیے. اللہ نے فرمایا اگر ہم یہ نظام نہ بناتے، تمہارے سپرد کر دیتے کہ تم خود اپنا نظام بنا لو، تو پوری دنیا کا نظام درہم برہم ہو جاتا. یعنی گھر کے تم 10 آدمی ہو، ایک آدمی کے سونے کا وقت ہوتا، دوسرے کے جاگنے کا وقت ہوتا، اس کے اٹھنے کا وقت ہوتا، اس کے لیٹنے کا وقت ہوتا، اسی میں دنیا تباہ ہو جاتی. لیکن اللہ نے ایک نظام ایسا قائم کر دیا ہے کہ رات آئے گی ہر چیز خود بخود سکون اختیار کر لے گی، اور دن آئے گا ہر چیز خود بخود ایک حرکت میں آ جائے گی. اس لیے علماء نے فرمایا واللیل اذا سجا، کہ سجا کا معنی ساکنہ، جب لا رات قرار پکڑ لیتی ہے، یا رات میں ہر آدمی استقرار پکڑ لیتا، ایک ترجمہ یہ ہے. اور بعض علماء نے اس کی تفسیر فرمائی واللیل اذا سجا، اذا اظلما، جب رات اندھیرا ناک ہو جاتی. اور بعض علماء نے فرمایا واللیل اذا سجا، فرمایا جب رات ڈھانپ لیتی ہے غطہ. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ غطہ کل شیء، ہر چیز کو رات نے آگے اپنے اندر چھپا لیا، اندھیرا آ گیا، ہر چیز جو ہے اس کے اندر چھپ گئی. بہرحال جو بھی ترجمہ کیا جائے، سارے کے سارے قول جو ہیں ماشاءاللہ ٹھیک ہیں، متقارب المعنی ہے کہ رات ڈھانپ بھی لیتی ہے، اندھیرا بھی ہوتا ہے، چھا بھی جاتی ہے، تمام ترجمے جو ہیں. اب یہ تو تھی قسم، آگے جواب قسم ہے، یاد رکھیں. پہلے جہاں قسم ہوگی وہاں، ہمیشہ یاد رکھیں، جہاں قرآن میں قسم ہوگی وہاں جواب قسم بھی ضرور ہوگا. تو پہلے آئی قسم والضحا واللیل اذا سجا، اب جواب قسم ما ودعک ربک وما قلا، ما ودعک ربک وما قلا. اصل یاد رکھو، اصل تھا قلا کا، جیسے تھا نا ودعک، اسی طرح معنی یہ ہے ودعک وما قلا کا، لیکن پہلا کاف جو ہے اسی پر اکتفا کر کے دوبارہ کاف کا ذکر نہیں کیا گیا. اس کو اصطلاحی علماء میں کہتی ہیں الاکتفاء بالکاف الاولى، کیونکہ پہلے کاف کا ذکر آ گیا تھا نا، ما ودعک ربک وما قلا، وما قلا،
اور ایک رعایت بھی ہو گئی رؤوس الآیات کی، رعایت بھی ہو گئی رؤوس الآیات کی. آیت کا آیت کی ابتدا کیا تھی؟ والضحا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا. اور ودعک بھی سمجھ لیں، اس میں دو قراتیں ہیں، ایک قرات تو تشدید کے ساتھ ہے ما ودعک ربک، اور ایک تخفیف کے ساتھ ما ودعک، ما ودعک ربک وما قلا. اللہ نے فرمایا مجھے قسم ہے چڑھتے دن کی، مجھے قسم ہے رات کی جب ڈھانپ لیتی ہے، محمد مصطفیٰ تیرے رب نے نہ تو تجھے چھوڑا ہے اور نہ تجھ پہ غضبناک ہے. تیرے رب نے تجھے چھوڑا نہیں ہے، یہ نہیں ہے کہ چند دنوں کے لیے اگر واہی نہ آئے تو ہم نے آپ کو چھوڑ دیا، ہم نے آپ سے کوئی اللہ پاک آپ سے ناراض ہو گئے. فرمایا نانا وائی کا آنا بھی میری حکمتوں سے ہے، اس کا رک جانا بھی میری حکمتوں سے ہے، اس کی تاخیر بھی میری حکمتوں سے ہے. اللہ نے فرمایا ما ودعا کا اگر تشدید ہو تو مانا ہوتا ہے ودا بمانے مفارقہ، یعنی جب آدمی کسی سے جدا ہو رہا ہو تو کہتے بس جی آپ کی ہماری بالکل ختم ہو گئی، بس جدائی ہو گئی، تو وہاں تشدید کا لفظ آ جاتا ہے. ایک ہوتا ہے ما ودعا کا، ما ودعا کا مطلقاً ودا، لیکن جب اس پہ تشدید آ جائے تو یہ قاعدہ ہے کہ جتنا حرف زیادہ ہوگا اتنا معنی زیادہ ہوگا، ہمیشہ یہ قاعدہ. جیسے قاتلا قتل کیا ہے کہ قتلا، اس نے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، تو جب شد آ گئی تو معنی بھی کلما زیادہ فی المادہ زیادہ فی المعنی. یہ قاعدہ ہے، اصول ہے علماء کا کہ جب بھی مادے کے اندر کوئی زیادتی ہوگی تو معنی کے اندر خود بخود زیادتی ہو جائے گی. تو معنی میں اگر تخفیف ہو تو مطلق الوداع. اچھا جی السلام علیکم، میں یہ بھی ودا ہے، ایک ہی ہے کہ نہیں، ہم نے جھگڑا کر لیا، لڑائی کر لی، بس یہ آپ کے ساتھ ہمارا تعلق ختم، تو یہ بھی تو ودا ہے، لیکن یہ ودا بمانے مفارقت ہے. تو جب تشدید آ جائے فرمایا ما ودعک ربک وما قلا. قلا یقلی کا معنی ہوتا ہے یعنی بغض، یبغضو غضب سے، کہ اللہ پاک نے نہ تو آپ کو چھوڑ دیا اور نہ ہی وہ آپ سے ناراض ہیں. اب یہ آیات کیوں اتری تھی؟ یہ پچھلے درس میں آپ سن چکے ہیں کہ وحی آنا جو ہے ذرا متاخر ہو گیا، دشمنوں کو تانا زنی کا موقع ملا، دشمنوں نے کہنا شروع کر دیا. اچھا خدا کی شان دیکھیں، اللہ اکبر، اللہ کی شان دیکھیں اور قرآن پاک کے کلام میں ذرا غور کریں، پھر قرآن سمجھ آئے گا. قرآن ایسے سمجھ نہیں آتا کہ تمہارا دل تو اٹکا ہوا ہو اپنے ملک میں، وہاں سے آج ہی روتی ہیں نا اللہ میاں مکے پہنچا، یہاں آتے ہیں کہتے ہیں مکی صاحب کوئی سیٹیں جلدی کرائیں. ہمیں تو آج تک یہ اپنی برادری سمجھ نہیں آئی، وہاں روتے ہیں خدا بند کریم کعبہ دکھا دے، حضور کا روضہ دکھا دے، بس جناب کعبے پہ نظر پڑتی ہے دل ٹھنڈا ہو جاتا ہے، اور یہاں آتے ہیں روز ہے خدا کرے جناب مہربانی کرو یار لائن والوں سے کہو میں کل کے بجے آج نکال. او خدا کے بندے کیا وجہ ہے؟ یاد رکھو ہمیشہ اللہ سے معافی مانگا کرو. جن لوگوں کے دل میں ایسے خیال آئے وہ توبہ کریں، کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ نے اپنے گھر سے ٹھکرا تو نہیں دیا. بالکل ہمیشہ اگر ایسا خیال آئے تو توبہ کیا کریں، باقی اپنا وقت ہے، آئیں جائیں ٹھیک ہے، کوئی پابندی نہیں. جب اللہ نے لکھا آ گئے، جب اللہ نے لکھا چلے گئے، الحمدللہ. لیکن دل میں یہ تمنا ہو کہ مجھے جو لمحہ یہاں مل جائے الحمدللہ، اگر ایک گھنٹہ اور مل جائے تو الحمدللہ، اگر ایک رات اور نصیب ہو جائے تو الحمدللہ. آدمی جائے تو روتا ہوا جائے، یہ نہیں نعوذ باللہ کہ تنگ آیا ہوا ہو اور بھاگنے کی کوشش کرے. اگر ایسی کیفیت ہو جائے، علماء نے لکھا ہے، پھر سمجھے کہ میں ٹھکرا دیا گیا ہوں، اور اس کا علاج یہ ہے کہ وہ استغفار کرے، توبہ کرے، استغفار کرے، درود شریف پڑھے، کثرت سے نمازیں پڑھے، کثرت کے ساتھ اللہ کے گھر کے طواف کرے، تاکہ ہمارے دلوں کی سیاہی جو ہے وہ دور ہو جائے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان مقامات کا ادب اور احترام اور محبت کی توفیق اور زیادہ سے زیادہ عطا فرمائے. تو بہرحال اب غور کریں اللہ کے کلام میں، اور غور کریں میرے مدنی کے شان میں. دعا کرو اللہ ہمیں حضور کی شان نصیب فرما، اللہ ہمیں حضور کی محبت میں کوئی ذرہ سا نصیب فرما،
اللہ ہم اس قابل بھی نہیں ہیں، ہمارے دل اتنے گندے ہیں اس قابل بھی نہیں ہیں، لیکن وہ کریم ہے، مالک ہمارا بڑا رحیم ہے، اور اس کا پیغمبر بھی رحمت للعالمین ہے۔ اس لیے اللہ سے دعا کریں کہ اللہ ہمیں حضور کی محبت نصیب فرما دیں، اب حضور کی شان ملاحظہ فرمائیں۔ افسوس یہ ہے کہ تیرے ملک میں شان کا معنی ہے جھنڈیاں لگانا، تیرے ملک میں شان کا معنی ہے جلوس نکالنے، گھوڑوں پہ بیٹھ جانا، گھوڑے پہ مولوی خود بیٹھا ہے اور جلوس محمد مصطفیٰ کا۔ او خدا سے ڈرو، کہیں ایسا نہ ہو قیامت میں اسی بے ادبی میں ہم مارے جائیں، اسی گستاخی میں ہم مارے جائیں کہ آپ جلوس تو نکالیں میرے مدنی محمد مصطفیٰ کا۔ اور ہمارا ایمان ہے کہ 1,24,000 نبی میرے نبی کا مقابلہ نہیں کر سکتا، ہمارا تو عقیدہ یہ ہے کہ اگر 1,24,000 نبی موجود کھڑا ہو آمنہ کے لال کے مقابلے پر، وہ مسلح میں نہیں کھڑا ہو سکتا، کوئی حضور کے برابر نہیں ہو سکتا۔ اگر اللہ سارے انبیاء کو ایک پلڑے میں رکھ دیں اور میرے مدنی کو ایک پلڑے میں رکھ دیں تو حضور کی شان زیادہ ہو جائے گی۔ تو اب جلوس تو ہو میرے مدنی محمد مصطفیٰ کا، اور قیادت کے اندر نکلے میرے جیسا ایک گناہگار آدمی۔ اس لیے دعا کریں اللہ ہمیں ہدایت، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم اسی بے ادبی میں مارے جائیں، جس کو ہم محبت سمجھ رہے ہیں، جس کو ہم عقیدت بنا رہے ہیں، جس کو ہم حضور کے نام پر بڑے بڑے شان سمجھ رہے ہیں۔ یاد رکھیں، اگر یہ عقیدتیں اور شان ہوتا تو میرے مدنی کے بعد قیادت کرتا اس جلوس کی سیدنا ابو بکر، جب وہ جرت نہ کر سکا، عمر جرت نہ کر سکا، عثمان و علی جرت نہ کر سکے، حسن و حسین جرت نہ کر سکے، آل بیت جرت نہیں کر سکے، اشرہ مبشرہ جرت نہیں کر سکا، 1,24,000 صحابی جرت نہیں کر سکا۔ آج مولوی کون ہے کہ وہ میرے مدنی کے نام پہ خود بیٹھ جائے؟ دعا کرو اللہ انہیں بھی ہدایت۔ ہمارا ان مولویوں سے جھگڑا نہیں، نہ ہم جادو والے ہیں نہ جن والے، ہم تو صرف دعا والے ہیں، ہم تو ان کے لیے بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ انہیں بھی سمجھے، اللہ تبارک و تعالی انہیں بھی ہدایت عطا۔ اب شان محمد مصطفیٰ دیکھیں کہ جو دشمنوں نے میرے نبی کے خلاف لفظ استعمال کیا ہے نا جی، اللہ نے اسی لفظ میں جواب دیا۔ ذرا قرآن میں غور کریں، ایک دفعہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اسی جبل صفا پر، یہ صفا کی پہاڑی ہے نا جہاں سے آپ صفا دوڑتے ہیں، کتنے خوش نصیب ہو جن پہاڑوں پہ میرا مدنی دوڑا ہے، تم وہاں دوڑ رہے ہو پھر بھی تمہاری حضر، پھر بھی تمہیں ابھی تک وہ باتیں یاد نہ آئیں۔ یہ تو آدمی ذرا غور کرے نا جب طواف کرتا ہے کہ یہاں کس کس نبی کے قدم آئے ہوں گے۔ بھائی جس گھر کے باہر میں پھر رہا ہوں، یہاں 1,24,000 نبی پھرا ہے، اور یہاں میرا مدنی محمد مصطفیٰ پھرا ہے، اور جہاں حجر اسود میں میں آج اپنا یہ گندا منہ لگا رہا ہوں، یہاں لب لگے ہیں محمد مصطفیٰ سے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا۔ اور جس مقام ابراہیم کے پیچھے کھڑے ہو کے میں سجدے کر رہا ہوں، یہی وہ مقام ہے جہاں اللہ کی دربار میں سجدہ ریز ہوا حضرت محمد مصطفیٰ خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضور اسی صفا کی پہاڑی پہ ہیں، آپ نے سارے کفار قریش کو، مشرکین مکہ کو ندا دی اور بلایا، فرمایا کہ یا معشر قریش، یا معشر بنی ہاشم، سب کو بلایا، سارے دوڑے دوڑے آ گئے۔ جب آ گئے سارے اکٹھے ہو گئے تو انہوں نے کہا جی کیا بات ہے، کیوں بلایا ہے آپ نے، خیر تو ہے؟ حضور نے فرمایا اگر میں تم لوگوں کو یہ خبر دوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے تمہارا دشمن چھپا ہوا ہے اور وہ تم پر حملہ کرنا چاہتا ہے تو میری بات کو مان لو گے؟ انہوں نے کہا جی بالکل بالکل مان لیں گے، آپ کی زبان مبارک سے کبھی جھوٹ نکلا ہی نہیں۔ تو حضور نے فرمایا مجھے سچا مانتے؟ انہوں نے کہا جی بالکل سچا مانتے۔ اور کہنے والے کون ہیں؟ کافر۔ سامنے کون کھڑے ہیں؟ مشرکین مکہ کھڑے ہیں، لیکن کہتے ہیں ما جربنا کا الا صادقا عادلا، کہ حضور ہمارا تجربہ یہ ہے کہ آپ کی زبان مبارک پہ کبھی جھوٹ نہیں آیا۔
آپ نے کبھی نا انصافی نہیں کی، آپ نے کبھی عدل کے خلاف کوئی کام نہیں کیا، تو اب بھی سچی بات. تو فرمایا اگر یہ مانتے ہو تو پھر ایک بات مان لو، جب تک اللہ کی توحید پہ ایمان نہیں لے آؤ گے کبھی کامیاب نہیں ہو سکو گے. قولوا لا الہ الا اللہ، اللہ کا کلمہ توحید پڑھ لو. جب یہ کہا تو ابھی لا بدبخت کھڑا تھا، اس نے کہا تبل لکھا. یاد رکھیں جو بات میں کرنا چاہتا ہوں اس بات کو دماغ میں رکھیں. تو فوراً ابھی لاب نے کیا کہا، تبل لکھا الہذا جماعتنا، کہنے لگا نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، اللہ معاف کرے اللہ معاف کرے. کہنے لگا اچھا آپ کے لیے ہلاکت، اسی لیے ہمیں بلایا تھا. تبن کہتے ہیں ہلاکت، نعوذ باللہ یعنی بربادی ہو، ہلاکت ہو، نعوذ باللہ یعنی آپ ہلاک، اسی لیے ہمیں بلایا تھا. تبن لکھا لفظ تبن کہا نا جی. اب دیکھیں خدا نے قرآن میں جواب دیا نہیں دیا، پر میں تبت یدا ابھی لا تب، اسی کلمے میں جواب دیا کہ تم میرے نبی کو کہتی ہو ہلاک ہو، برباد تو ہو، تو برباد ہو کفر و شرک کی وجہ سے، اور میرا مدنی کی تو شان بلندی ہوتی چلی جائے گی، تو نے برباد ہونا ہے. اور وہی جملہ ایسا لفظ لگا کہ قیامت تک ابھی لہب کے لیے پڑھا جائے گا، تبت یدا ابھی لہب ہوں و تب. اچھا اسی طرح آپ اس صورت میں غور کریں، جب وا یعنی رک گئی تو کافروں نے کیا کہا کہ ودا کا، ودا کا ربو کا، کلا کا ربو کا، تارا کا ربو کا، نے یہی لفظ کہے کہ تیرے رب نے معلوم ہوتا ہے تمہیں چھوڑ دیا ہے، تیرا رب تجھ پہ ناراض ہو گیا ہے، اس لیے تو پھر تمہارا فرشتہ نہیں آتا نا اب تمہارے پاس. تو انہوں نے یہی لفظ استعمال کیے، وعدہ کا رب کا، کلا کا رب کا. اللہ نے فرمایا میں اسی قرآن مقدس میں انہی لفظوں کو لوٹاتا ہوں، فرمایا قسم کھا کے کہتا ہوں، والضحا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا. فرمایا یہ بدبخت جو کہتی ہیں کہ وعدہ آکا تیرے رب نے تجھے چھوڑ دیا، فرمایا میرا مدنی میں نے تمہیں کبھی نہیں چھوڑا. اسی لفظوں میں اللہ تبارک و تعالی نے جواب دے کے اپنے نبی کی شان کو بلند فرما دی، فرمایا ما وعدہ آکا ربک وما. اور پھر دیکھو ایسے نہیں کہہ دیا، اگر خدا ویسے بھی فرما دیتے، ایسے فرما دیتے کہ محمد مصطفیٰ ہم نے آپ کو نہیں چھوڑا، اتنی کافی تھا. لیکن اللہ نے قسمیں کھائی پہلے، اللہ نے پہلے قرآن میں قسم کھا لی، فرمایا مجھے چڑھتے دن کی قسم ہے، مجھے رات کی قسم ہے، اور اشارہ کر دیا کہ میرا مدنی محمد مصطفیٰ جیسے دن اور رات ہمیشہ نہیں ہوتی، کبھی رات ہوتی ہے تو پھر دن آ جاتا ہے، کبھی دن ہوتا ہے پھر رات آ جاتی ہے، اس لیے وحی بھی تو 24 گھنٹے نہیں ہوگی، کبھی اترے گی کبھی رک جائے گی، کبھی آئے گی کبھی ٹھہر جائے گی، جیسے ہر رات کے بعد دن ہوگا، ہر دن کے بعد رات ہوگی، یہ اللہ کا ایک نظام ہے، اسی طرح میرا نظام ہے، جب میں چاہتا ہوں جبریل علیہ السلام کو بھیجتا ہوں. اس لیے حدیث میں آتا ہے کہ جب جبریل علیہ السلام آئے اور حضور نے فرمایا ما جیت حتا تشوقت الیکا، کہ جبرائیل تم نے بڑی دیر لگائی، تم اس وقت آئے ہو جب میرا شوق حد سے زیادہ بڑھ گیا تھا تمہارے ملنے کے لیے اور تمہاری باتیں سننے کے لیے. تو جبریل نے کہا وانا اشوق الیک یا رسول اللہ ولکنی عبد مامور. کہنے لگا جبریل حضور مجھے آپ کی زیارت کا آپ سے بھی زیادہ شوق ہے، یعنی جس کی زیارت کے لیے جبرائیل ترستا ہو، جس کی زیارت کے لیے جبرائیل ترستا ہو گیا، بلا کے اشوک ہوں کا، میں آپ کی زیارت کے لیے زیادہ شوق مند ہوں. لیکن میرے آقا عبد المامور، میں اللہ کا حکم کا بندہ ہوں، جب تک اللہ حکم نہ دے میں اتر نہیں سکتا ہوں. اچھا اب اسی طرح دیکھیں حضور کو کس کی زیارت کا شوق تھا، مسئلہ بھی ساتھ ساتھ سمجھ لینا، حضور کو کس کی زیارت کا شوق تھا، جبریل کا، اور جبریل کو کس کی زیارت کا شوق تھا، ہاں جی حضور کی زیارت کا شوق تھا. جبریل کہاں ہے، جبریل کہاں رہتا ہے، آسمانوں میں، حضور کہاں تھے، تو جب حضور زمین میں تھے آسمانوں میں تھے، اگر تھے تو پھر جبریل نے کیوں نہیں دیکھا،
फिर शौक का क्या माना, लिखा का क्या माना, मुलाकात का क्या माना, और नहीं थे तो फिर हाजिर नाजिर वाला मसला खत्म नहीं हो गया कि नहीं समझ आया अभी तक? नहीं समझ आया अभी? हजूर मदीने में थे तो आसमानों में नहीं थे, और जब मेराज में आसमानों पे गए हैं तो फिर मक्के में, अगर मक्के में होते तो फिर ढूंढने की कोई जरूरत भी नहीं थी। इसलिए हमेशा याद रखें। और फिर जिब्रील जो इतनी तेजी से आ सकता है कि बाद किताबों में आया, एक अल्लाह के नबी ने पूछा कि जिब्रील आसमान से जमीन में आते हुए तुम्हें कितनी देर लगती है, क्योंकि 3500 साल का सफर है, यानी जमीन से पहला आसमान 500 साल, फिर दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, तो 7 को 5 से जरब दें तो तकरीबन 3500 साल बनेगा। इतनी लंबी मसाफत तुम कितनी देर में तय करते हो? तो जिब्रील ने कहा कि एक छोटी सी मिसाल समझ लो, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को भाई पकड़ के जब कुएं में गिरा रहे थे तो वो कुएं के किनारे पे थे और मैं 7वें आसमान पे था। अल्लाह ने हुक्म दिया, जिब्रील पहुंचो, यूसुफ जमीन पे गिरे नहीं, मेरा नबी है, तो वो पानी पे नहीं पहुंचा, मैं पहले पहुंच गया। जो इतनी तेज पहुंचने वाला है वो भी नबी को नहीं देख सकता, तुम हर जगह देख लो तो अल्लाह की मर्जी। अब ये तो फिर खुदा समझ अता फरमाए, हमारे पास तो है नहीं। हिदायत के दरवाजे तो अल्लाह के पास हैं। वो फरमाती है कि नहीं, आबदुन मामूर वमा नतनज़्ज़लु इल्ला बिअम्र रब्बी, कि मेरा मदनी मोहम्मद मुस्तफा, हम तो आसमानों से उतर नहीं सकते हैं जब तक हमारा रब अमर न करे, हमारा अल्लाह हुक्म न दे हम उतर नहीं सकते हैं। और मेरा मदनी घर में बैठी है, वाही रुक गई है, जब तक मेरा अल्लाह वाही न भेजे मेरा मदनी वाही नहीं मंगवा सकते, जब तक अल्लाह वाही न उतारे, और जब उतारी तो फिर कैसे शान बढ़ा दिया। पर मैं, मेरा मदनी वाही में देर हो गई है, इसका मतलब ये नहीं कि हमने आपको छोड़ दिया, ना ना। पर मैं वज़ुहा वल्लैल इज़ा सजा मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला वलल्लाखिरतु खैरुल्लक मिनल ऊला। अब समझिए, तीसरी आयत को समझने की कोशिश करें। एक तो कसम थी, एक जवाब कसम था। जवाब कसम क्या था? मा वद्दअका, अल्लाह ने तुझे छोड़ा भी नहीं और अल्लाह तुझसे नाराज भी, अल्लाह पाक तुझसे नाराज भी नहीं है और छोड़ा भी नहीं है। आप तो अल्लाह के सबसे बरगुजीदा पैगंबर हैं, अल्लाह तबारक व तआला ने तो आपको हबीब बनाया है, अल्लाह ने तो आपको रहमत लिल आलमीन बनाया है, अल्लाह ने आपको इमाम अल अंबिया वल मुरसलीन बनाया है, लेकिन वाहे में देर कर देना भी हमारी हिकमतें हैं कि देखे मेरे नबी का शौक बढ़ रहा है, कुफार के ताने बढ़ रहे हैं, हजूर की तड़प पड़ रही है, और जू जू शौक ज्यादा होता है फिर अल्लाह का कुरान ना दिलो। और उसके बाद फरमाया, मेरा मदनी वलल आखिरतु, और तुम्हारी आखिरत जो है वो पहली से बेहतर है, खैरुल्लक मिनल ऊला। क्या माना है? इसके अंदर भी मुफस्सिरीन के अक़वाल है, समझिए। एक माना ये है कि वाही नहीं आई तो दुश्मनों को एतराज का मौका मिला ना, तो पहले दुश्मनों ने एतराज किया, आप गमगीन थे, लेकिन जब हमने सूरत वज़ुहा उतार दी तो अब तेरी शान ज्यादा बेहतर हो गई कि नहीं हो गई? तो अब जो बाद वाली घड़ी है वो पहली घड़ी से वलल्लाखिरतु खैरुल्लक मिनल ऊला। पहले दुश्मन कहते थे वादा आका रब्बू का, और हमने कसम खा के कह दिया कि हमने आपको नहीं छोड़ा है, तो अब आखिरत जो है वो पहले से बेहतर। और बाजुल हमारे फरमाया, मेरा मदनी आप क्यों गम करते हैं, इस दुनिया में भी बेहतरी वलल्लाखिरतु खैरुल्लक, और असल जो आखिरत है वो तो आपके लिए इस दुनिया से भी ज्यादा बेहतर है, क्योंकि दुनिया की नेमतें खत्म होने वाली हैं, दुनिया की नेमतें फानी हैं, दुनिया की नेमतें मिट जाने वाली हैं, और आखिरत की नेमतें हमेशा रहने वाली हैं, और आखिरत में जो आपको हमने अजमत देनी है वो आपकी दुनिया की अजमत से भी ज्यादा होगी। और याद रखें, बाज़ उलमा ने एक बड़ा लतीफ तर्जमा किया इस आयत का,
وہ فرماتے ہیں وللآخرت خیر لک، سمجھے نا ذرا، ہے تھوڑی سی مشکل بات، توجہ کرو گے تو انشاءاللہ سمجھ آ جائے گی. بڑا لطیف ترجمہ کیا انہوں نے، انہوں نے کہا میرا مدنی یہ پہلی گھڑی جو ہے نا اس سے بعد والی گھڑی تجھ سے بہتر ہے، یعنی دنیا سے آخرت جو ہے بہتر ہے. کیوں؟ فرمایا دنیا میں تم وہ کرتے ہو جو میں چاہتا ہوں، سمجھے، دنیا میں تم وہ کرتے ہو جو میں چاہتا ہوں اور آخرت میں وہ کروں گا جو تم چاہتے ہو، تو میرا کرنا تم سے بہتر ہے کہ نہیں؟ نہیں سمجھ آئی بات؟ بڑا لطیف ترجمہ ہے، تھوڑا سا اس کے اندر لطافت بھی ہے، دقت بھی ہے. پر میں میرا مدنی دنیا میں تو تم وہ کام کرتے ہو نا جو میں چاہتا ہوں، کہ میری اطاعت کرو، نماز پڑھو، عبادت کرو، صبر کرو، اللہ کے رستے میں جہاد کرو، تکلیفیں اٹھاؤ، آپ کر رہے ہیں تو یہ بھی تو بہتر ہے نا کہ اللہ کی اطاعت میں آپ لگے ہوئے ہیں. لیکن آخرت میں تو پھر ہم نے کرنا ہے نا جو تم چاہو گے، جو تم مانگو، تو جو اللہ کا کرنا ہے وہ تو پھر زیادہ بہتر ہوگا. اسی پر میں وللآخرت خیر لک خیر لک من الاولی. دعا کریں اللہ ہماری آخرت بھی اچھی کر دے. وقت ختم ہو رہا ہے بھائی، اور یہ کہتا ہے جی ہمارے ملک میں بڑے فرقے ہیں اور بڑے مذہب ہیں اور بڑی بے دینی پھیل رہی ہے اور بعض لوگ پیروں فقیروں کو خدا اور رسول کے درجے میں مانتے ہیں. بھائی بہرحال گزارش یہ ہے، ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ از اول تا آخر دنیا میں حق ہے تو باطل بھی ہوگا. یہی تو آپ پڑھ رہے ہیں نا کہ دن ہے تو رات بھی ہوگی، اگر رات نہ ہو تو پھر دن کی کوئی قیمت نہیں بنتی. ابو جہل نہ ہوتا تو پھر صدیق کی صداقت کا کیا مرتبہ ہوتا؟ ابھی جہل کی جہالت تھی تو صدیق کی صداقت چڑھی ہے نا آسمانوں پہ. اس لیے کفر کے مقابلے پہ ایمان، باطل کے مقابلے پہ حق، رات کے مقابلے پہ دن، یہ میرے بھائی قیامت تک رہنا ہے، یہ اللہ کا نظام ہے. فرق یہ ہے کہ آپ اور ہم یہ کوشش کریں کہ دین حق کو اور عقیدہ حق کو پھیلانے کے لیے جتنی ہم سے محنت ہو سکتی ہے ہم کیے چلے جائیں. اور ہر آدمی الحمدللہ، ہر جگہ کے علماء الحمدللہ اپنی اپنی قدر میں محنتیں کر رہے ہیں، اللہ پاک آپ کو اجر عطا فرمائیں گے. یہ درد جو ہے آپ کا یہ بھی دین کی علامت ہے. اللہ تبارک و تعالی آپ کو بھی مجھے توفیق دے. میں جدہ میں کام کرتا ہوں اور میری 3 سال کی نمازیں قضا ہو گئی انا للہ. بھائی امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ تو یہ فرماتے ہیں میرے بھائی کہ جو آدمی ایک نماز جان بوجھ کر چھوڑ دے وہ کافر ہو جاتا ہے، اس کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے، اس کے بعد جو اولاد ہے وہ اولاد زنا ہوگی. اور وہ فرماتی ہیں کہ مر جائے تو جنازہ نہ پڑھو اور مسلمانوں کے قبرستان میں دفن بھی نہ کرو. اسی طرح اگر مرد نمازی اور عورت بے نماز ہے تب بھی نکاح ٹوٹ گیا. امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ تو اس مسئلے میں اتنے سخت، باقی ائمہ کرام بھی اس کو فاسق کہتی ہیں اور کہتی ہیں کہ اس نے ایسا کام کیا ہے جو اس کو کفر تک لے جانے والا ہے. سب سے پہلے تم توبہ کرو، کیونکہ توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے، اللہ تبارک و تعالی توبہ منظور فرماتی ہیں. التائب من الذنب کما لا ذنب له، سب سے پہلے بے نمازی سے توبہ کرو اور آئندہ کبھی نماز نہ چھوڑو. ایک ہے مجبوری ہے، آدمی سو گیا، نیند آ گئی، غفلت ہو گئی، قضا ہو گئی، پھر بھی فوراً قضا پڑھ لے. اور سب سے پہلا علاج جو ہے وہ توبہ ہے. اور احناف کے نزدیک یہ ہے کہ زندگی میں کوشش کر کے اس کو قضا کے طور پہ ادا کرنے کی کوشش کرے، یعنی روزانہ قضا نماز بھی پڑھتا رہے. ایک آدمی نے مدینے پاک سے احرام باندھا ہے، طواف کیا، صفا مروہ بھی دوڑا ہے، لیکن میں سر منڈانا جو ہے وہ بھول گیا. بھول گیا پھر سر منڈایا بھی ہے، ابھی تک بھولے ہوئے ہو، بھولنے کی بھی تو آخر کوئی حد ہوتی ہے. اور یہ کام پتہ نہیں تمہیں کیسے بھول گیا، ساری دنیا تو وہاں سر منڈا رہی ہوتی ہے. بھول تو آدمی وہ جاتا ہے جب اور کوئی دنیا میں کام کرنے والا نہ ہو، لیکن جو کام سارا جہان کر رہا ہے
तो उस बात को कहना कि मैं भूल गया, कैसे भूल गया, रोटी खाना तो आप नहीं भूले, चाय पीना भी हजरत नहीं भूले, सिर्फ भूले हो तो अल्लाह के दीन के आकाम को भूले हो तो बहरहाल इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के नजदीक दम वाजिब हो जाती है कि बाल भी कटाए और एक बकरी बतौर दम भी अदा करे, फिर इंशाल्लाह नहीं भूलोगे जी। जब 300 रियाल की बकरी मिलेगी और तुमने 700 देनी है तरफ 2100 रुपए की, फिर भूल जाओ तो जो मर्जी है मुझे आगे पकड़ लें। अल्लाह ने जो हुक्म रखे हैं उसमें भी हिकमतें हैं ना, उसमें भी हिकमत है कि ठीक ठाक सजा दो ताकि आइंदा ना भूले। अच्छा जी, एक एहराम की हालत में मेरे नाखून जो है कुदरती तौर पर लग गए और कान से थोड़ा सा खून निकल आया। बहरहाल एक तो नाखून रखने का तुम्हें फायदा मिल गया ना, अगर तुम हजूर की सुन्नत पे अमल करते और नाखून कटा डालते तो ना नाखून लगता ना तुम्हारा खून निकलता। बहरहाल कुछ होता नहीं, कुछ जुर्माना नहीं पड़ता, कोई बात नहीं, खून निकल गया तो कोई हाल। अगर एक आदमी ने सवाब कर लिया, सवा मरवा दौड़ ली और अपने हाथ से बाल काट लिए, कोई बात नहीं, मकसद बाल काटना है, तुम काटो, खुद काटे, कोई काटे, एक दूसरे के काट दें, लेकिन कहते थोड़े थोड़े काटे, यानी अगर तुमने औरतों की तरह ये एक इधर से काटा है तो फिर तो एक बकरी बतौर दम अदा करो, क्योंकि सर पे उस तरह फिरवाना चाहिए, वरना इतने बाल कटवाने चाहिए कि कम से कम चौथा हिस्सा बालों का सर से उतर जाए। ये जो 2-3 बाल कटवाते हैं सिर्फ इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह के नजदीक जायज है और किसी इमाम के नजदीक जायज नहीं। तो जब तुमने उमरा करना हो तो पूरा किया करो, वरना कोई हकीम ने तो नहीं लिखा कि उमरा कर लो, कभी सर भूल गया, कभी बाल नहीं कटाया, कभी तवाफ नहीं किया, कभी वो नहीं किया। पहले उमरा पूछो, उलमा से समझो, समझने के बाद अमल करो ताकि सही मानों में सुन्नत के मुताबिक अदायगी हो। तीनों आदमी साहिब ज़कात हैं, ठीक है माशाल्लाह, पैसे हैं तो बकरी भरे, अरफात चल पड़े, मुझे समझ नहीं आया, अरफात चल पड़े बच्चों के साथ, मुज़दलिफा से पहले यानी दाखिल ना हुआ, गाड़ी चला रहा था, कमजोर बीमार हुआ, बच्चों के साथ सूरज निकला, मुझे नहीं, मियां बीवी 3 बच्चे नाबालिग, मुझे तो कोई समझ नहीं आया मसला, अभी अरफात चल पड़ा, कहां से चल पड़ा, क्यों चल पड़ा, कब चल पड़ा, ये आप खुद मिल लें और मसला पूछ लें। मेरा मैं दोस्तों के साथ खेलकूद में था, वहां से लेट घर पहुंचा, बीवी से झगड़ा हो गया, तो झगड़े में बीवी ने कहा अच्छा तो मुझे तलाक दे दो, मैंने उसको तलाक दे दिया। वो जान छूट गई, फिर मौलवी वकील से पूछने क्या जरूरत है, हंसे ना करें यार, हमें हंसना ठीक नहीं होता अल्लाह के घर में, मस्जिद अल हराम का अदब होना चाहिए, ऐसे अकल की बात है भाई, जब तुमने झगड़ा कर लिया तलाक दे दी, तलाक हो गई, फिक्र ना करो। लोग समझते हैं मैं झगड़ा करके तलाक दी, तो कोई मोहब्बत में भी तलाक देता है, जब भी कोई तलाक देता है झगड़े में ही देता है, गुस्से में ही देता है। बहरहाल तलाक हजरत हो गई और उसके बाद